جو اصل موضوع کی جانب فی الحال توجہ دلائیں وہ یہ ہے کہ بعض دفعہ خود ہمارے معاملین کے ذہن میں آتا ہے کہ یہ والی رسم اور یہ والا کام کیا کوئی غمزدہ کرتا ہے، یہ ایک اعتراض ہم پر کیا جاتا ہے کہ صحیح ہے جی امام حسین پہ ظلم ہوا، تو یہ عزاداری کیوں ہے؟ عزاداری سے کیا مراد؟ یہ چیزیں کیوں ہیں؟ مثال کے طور پر علم، تابوت، زلجنہ یا جلوس، اور پھر اس پہ بعض دفعہ اپنے بھی بعض افراد کہہ دیتے ہیں کہ بعض کام ایسے ہیں کہ کسی کا اگر باپ مرتا ہے تو نہیں کرتے، تو اگر اس کو معیار قرار دے دیا جائے تو پھر تو جو ہاتھ کا ماتم ہے وہ بھی چھوڑنا پڑے گا اگر اس کو معیار قرار دے دیا جائے. کس کو معیار قرار دے دیا جائے کہ اگر باپ مرتا ہے تو کرتے ہیں؟ ہاں قتل نہیں کرتے، تو اگر باپ مرتا ہے تو ہم تو نوحہ بھی نہیں پڑھتے، باپ مرتا ہے تو لگاتار ماتم بھی نہیں کرتے، ابا کے نام کا ایسے کرتے، تو پھر کیا ہوگا؟ چھوڑنا پڑے گا. تو بعض اہل سنت یا وہابیوں کی جانب سے جب اعتراض ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ صحیح ہے آپ کی آل رسول کا غم منائے، لیکن باہر آنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب باہر آنے پر بریکٹ میں گفتگو کر دے، کہا جاتا ہے کہ جی اس سے امن و امان خراب ہوتا ہے، تو جس امن و امان کی آپ بات کر رہے ہیں وہ تو مسجدوں میں بھی دھماکے کیے، تو یہ کیا گارنٹی اگر اندر ہوگا تو وہاں نہیں کریں گے؟ کیا کابل کی امام بارگاہوں میں دھماکے نہیں ہوئے؟ یا کینٹ ایریاز کی مسجد میں دھماکے نہیں ہوئے؟ وہ بھی اہل سنت کی اور حتی دیوبندیوں کی. یا میلاد النبی کے جلسوں میں نہیں ہوئے؟ ہاں یہ کہا جا سکتا ہے کہ دہشت گردوں نے کبھی بھی کسی شراب خانے پہ یا کلب پہ یا سینما ہال میں نہیں کیے، یہ ایک حقیقت. یا دھماکے جو ہیں وہ پولیس، آرمی، رینجرز یا ایئر فورس پہ نہیں ہوئے؟ یہ کیا گارنٹی ہے کہ اگر بہت بڑے فیصل بیس کی طرح ایک جگہ پہ ہم عزاداری کریں تو وہاں پہ دھماکہ نہیں ہوگا؟ کیا یہ جہاز بھی عزاداری کر رہا تھا یا تبرع کر رہا تھا؟ تو یہ تو جتنے اعتراض ہیں یہ بالکل بیس لیس ہیں، ان کا کوئی ان کی کوئی حیثیت نہیں. لیکن سوال یہ کیا جائے کہ خود پاکستان میں یا انڈیا میں، اور انڈیا میں مسلمان ہوں یا ہندو ہوں، انہیں کیسے پتا چلا کہ امام حسین مظلوم تھے اور یزید ظالم تھا؟ یا یہ کہ امام حسین نواس رسول تھے اور اچھے تھے، اور یزید جو ہے وہ شجر ملعونہ میں ستا اور خبیث تھا؟ یہ کیسے ہوا کہ لوگ یزیدیت کے بعد مردہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں اور حسینیت کے بعد زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں؟ یہ کیسے ہوا کہ لوگ حق کی راہ کو حسینیت کہتے ہیں اور باطل کی راہ کو یزیدیت کہتے ہیں؟ یہ کیسے ہوا کہ ہندوؤں کے دل بقول ان کے حسین بابا کے لیے نرم ہیں، پر یزید خبیث شیطان پلید کے لیے جو ہیں سخت ہیں، حتی ہندوؤں کے؟ تو یہ نتیجہ ہے اس دوسری چیز کا. دوسری چیز کیا ہے؟ کہ عزاداری میں ایک چیز ہے فطری طور پہ حسن و ملال، اور ایک چیز ہے غم امام حسین کو پروموٹ کرنا. بس جتنی بھی عزا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی رسوم ہیں انہیں کبھی بھی اس غم کے عنوان سے انالائز کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اس کو ذہن میں رکھیں کہ علماء مراجع نے جو اس کی اجازت دی ہے اور آئمہ نے جو اس کی فضیلت بیان کی ہے وہ اس وجہ سے بیان کی ہے کہ ایک چیز ہے حزن و ملال فطری، اور دوسری چیز ہے امام حسین کے غم کو اجاگر کرنا اور پروموٹ کرنا. اور اس پروموٹ کرنے کے درمیان جو اصل ہدف ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو آشنا کرانا کہ رسول اور آل رسول کے ساتھ کیا ہو.
اگر یہ دونوں چیزوں کو اس طرح ڈیوائڈ کر کے دیکھیں گے تو آپ کو عزاداری کی رسوم میں جو مختلف چیزیں ہیں اس کی لاجک سمجھ میں آ جائے گی. جو میں ہمیشہ مثال دیتا ہوں کیونکہ اب روشن فکری کے نام پر اور ماڈرنزم کے نام پر اور بعض دفعہ اپنے آپ کو کچھ لوگ ماڈریٹ کہتے ہیں جی ہم اعتدال والے ہیں, اس کے نام پر کیا ہے کام ہو رہا ہے کہ جی یہ چیزیں زیادہ ہو گئی ہیں تو اس کو ضرورت ہے کہ ہم کلیئر کریں. مثال کے طور پر ایک مثال جو خود مجھے اچھی لگتی ہے اور اس کو میں بیان کرتا ہوں, اور پچھلے سال بھی اس مثال کو دیا تھا, اور ہدف یہ ہے کہ ان مثالوں کو یاد رکھ کے کلیئر کرنا چاہیے. وہ مثال ہے مثال کے طور پہ کیا, حضرت علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام کے جھولے کی, چاہے وہ اتنا سا ہو چاہے وہ اتنا ہو چاہے وہ بہت بڑا ہو, چاہے وہ سونے کا ہو چاندی کا ہو لکڑی کا ہو, اس کے پیچھے اصل چیز کیا ہے کہ وہ سمبل کے طور پر ہے, اور اس کے ذریعے توجہ دلائی جاتی ہے رسول کے نواسے کے دودھ پیتے ہوئے بچے کو بھی قتل کر دیا گیا. اصل راز یہ ہے, یہ چیز ہے کہ اس کے ذریعے سے توجہ دلائی جا رہی ہے رسول کے نواسے کی مظلومیت کی جانب. اب لوگ سوال کرتے ہیں اس کا ذکر قرآن میں, اس کی صرف ضرورت نہیں ہے قرآن میں ذکر. ہاں اگر کوئی یہ کہے کہ اس کا ذکر قرآن میں اور حدیث میں تو غلط ہو جائے گا, وہ کہا جائے گا یہ بدعت ہو رہی ہے. ہم کبھی بھی نہیں کہتے اس کو, ہم کہتے ہیں کہ یہ اس چیز کے ذریعے سے ہم مظلومیت رسول و آل رسول کو بیان کر رہے ہیں. اب اس کی مثال دی جائے کہ نئی مثالوں سے لوگ زیادہ ان چیزوں کو سمجھتے ہیں, تو پہلی بات یہ کہ یہ جو کام ہیں جو ہمارے یہاں عزاداری میں ہم نے استعمال کیے, یہ ایک ماڈرن آرٹ کا حصہ ہے اور یہ بہت ہی لاجیکل چیز ہے, اس میں کوئی ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے, کلیئر کرنا چاہیے فقط, بجائے یہ کہ ہم احساس کمتری کا شکار ہوں. بعض لوگوں کو زیادہ پڑھا لکھا سمجھ کے اپنے آپ کو جاہل سمجھے, نہیں, ہم اس کو کلیئر کریں کہ اس کے پیچھے لاجک بھی ہے اور یہ ماڈرن آرٹ کا بھی حصہ ہے. اس کی مثال جو میں دیتا ہوں عام طور پہ وہ کیا ہے کہ فلسطین میں ایک وہابی اور سلفیوں کے لیڈر تھے, وہ کہ پہلے بڑے شیعوں کے مخالف تھے, بعد میں وہ نرم بھی ہو گئے تھے, حتیٰ قم بھی آئے تھے اور ہم ان سے ملے بھی تھے, شیخ احمد یاسین, اور وہ ویل چیئر پہ ہوتے تھے, اپاہج تھے. انہیں اسرائیل نے راکٹ کے حملے سے مار دیا تھا. ہر سال ان کی برسی پر ویل چیئر اٹھائی جاتی ہے, اور ان کی جو برسی کے شہادت کے پروگرامز ہوتے ہیں اس میں بھی جو ہے وہ ہر سال کہیں نہ کہیں ویل چیئر کی تصویر آپ کو ضرور ملے گی چاہے اس کو سرچ کریں. اب کہا جائے گا یہ ویل چیئر قرآن میں ہے, جھولا تو نہیں ہے, یہ ویل چیئر اس قسم کا کوئی حدیث ہے اصل سیاہ ستہ میں, وہاں بھی نہیں ہے. یہ تینوں خلفاء ایسی کوئی ویل چیئر اٹھاتے تھے, سب وہ بھی نہیں کرتے تھے. یہ جو فقہا ہیں ان کا کسی کا فتویٰ ہے حنفی شافعی مالکی حنبل کا کہ مستحب ہے ویل چیئر کا اٹھانا کسی کی موت میں, وہ بھی نہیں ہے. تو کہا جائے گا کہ ایک آدمی کے جو چل بھی نہیں سکتا تھا اس کو ظالموں نے مار دیا, اس کی مظلومیت کو اجاگر کرنے کے لیے ویل چیئر. اب اگر یہ مثال دی جائے تو ہمارے والے بھی کہتے ہیں کہ ہاں یہ تو اچھی بات ہے. یہ نتیجہ کس چیز کا ہے کہ بعض دفعہ انسان احساس کمتری کا شکار ہو جاتا ہے اعتراض کرنے والوں کی کثرت سے, اور اعتراض کرنے والوں کی کثرت سے احساس کمتری کا شکار ہونے کے بجائے ضرورت اس امر کی ہوتی ہے کہ لوجیکلی ان کو جواب دیا جائے. کہ جس کی ایک اور مثال میں دوں کہ پہلے بڑا شور مچایا جاتا تھا ذریعہ بنانا بدعت ہے بدعت ہے بدعت ہے, اب پورے سعودی عرب میں ذریعہ بنتی ہیں, مسئلہ حل ہو گیا. کس چیز کی ذریعہ بنتی ہے, یعنی خانہ کعبہ کا ماڈل بنتا ہے کہ نہیں بنتا, مسجد نبوی کے ماڈلز بنتے ہیں کہ نہیں بنتے, اور سب سے زیادہ کس کے بنتے ہیں, خانہ کعبہ کے دروازے کے. کسی بھی دکان پہ چلے جائیں سعودی عرب کی, حج کے زمانے میں عمرے کے زمانے میں ڈیکوریشن پیس کی ہو یا سونار کی ہو, وہاں پہ آپ کو ایک چیز ملے گی, وہ کیا چیز ملے گی, خانہ کعبہ کا دروازہ. اب سوال کیا جائے یہ خانہ کعبہ کا دروازہ اس کا ذکر قرآن میں حدیث میں نہیں ہے, کوئی ضرورت ہے اس کی, ضرورت نہیں ہے.
اس خانہ کعبہ کے دروازے کا احترام کیا جائے یا توہین کی جائے، اسے دیوار پہ رکھا جائے احترام کی جگہ پہ، یا خدا نخواستہ معاذ اللہ کسی بری جگہ پہ رکھا جائے، تو کیا اس کے لیے بھی کوئی عقل و شعور کی ضرورت ہے، پوچھنے کی ضرورت ہے؟ عقل کہتی ہے کہ نہیں، اس کو احترام کی جگہ پہ رکھا جائے، کیونکہ احترام کی چیز کی چھوی ہے. اگر اس طریقے سے چلیں گے تو مشکل حل ہو جائے گی. لیکن ہر چیز پر اگر اعتراض کے بعد ہم مائنس ہوتے چلے جائیں، مائنس کرتے چلے جائیں، تو پھر معاملہ حل نہیں ہوتا. لہذا بہت ساری چیزیں پہلی نگاہ میں عجیب لگتی ہیں، بہت ساری چیزیں عجیب لگتی ہیں یاد رکھیں، اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کو چھوڑ بھی نہیں سکتے، لیکن ان کا جو فرسٹ امپریشن ہے وہ بہت ہی نیگیٹو ہوتا ہے، اور اس نیگیٹو امپریشن کی وجہ سے ہم چھوڑ نہیں سکتے. ہمیں چاہیے اس کے اس نیگیٹو تصور کو ہم ختم کریں. مثلاً ان میں سے کیا چیز ہے؟ خانہ کعبہ کے گرد طواف. ان میں سے خود ایک کیا چیز ہے؟ خانہ کعبہ کا ایک لقب. پوچھا جائے کہ خانہ کعبہ کیا ہے، کیا کہا جاتا ہے؟ بیت اللہ، یعنی معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے اندر ہے، شرک کا جملہ ہو جائے گا. تو یاد رکھیں کہ یہاں ہمیں کلیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ بیت اللہ سے مراد یہ نہیں ہے کہ اللہ معاذ اللہ اس میں، یہ اللہ کا گھر. مثلا بیت اللہ کے معنی جو ہیں وہ اللہ کا گھر صحیح بھی ہے، لیکن یہ ذرا تفسیر کے ساتھ ہے. اللہ کے گھر سے مراد یہ نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس میں رہتا ہے. یہاں پر بیت اللہ سے مراد ہے کہ یہ پہلا گھر یا پہلی بلڈنگ کہ جو اس زمین پر بنی اللہ کی عبادت کے لیے، یعنی اللہ کی بلڈنگ، اللہ کی عبادت کے لیے بلڈنگ. بیت اللہ یعنی وہ بیت کہ جو اللہ کے لیے بنا، اصل ترجمہ اس کا یہ ہے، نہیں ہے کہ اللہ کا گھر سے مراد یہ کہ اللہ اس میں رہتا ہے. پھر جب ہم طواف کرتے ہیں تو کیا مراد یہ ہوتی ہے؟ امپریشن کیا پڑتا ہے لوگوں پہ کہ یہ اللہ اگر گھوم رہے ہیں معاذ اللہ، کہا جائے گا نہیں کہ یہ اللہ سے منسوب، کیونکہ پہلی جگہ ہے یہ علامت ہے وحدانیت کی، تو ہم اس وحدانیت کا اقرار کرتے ہیں طواف کر کے، نہ کہ اللہ کے گرد گھومتے ہیں. اگر یہ تصور کیا جائے کہ معاذ اللہ اللہ کے گرد گھوم رہے ہیں، تو یہ طواف عین شرک ہے، یہ طواف شرک ہے، یہ نام جو ہے بیت اللہ یہ شرک ہو جائے گا اگر اس کا یہ ترجمہ کریں کہ معاذ اللہ گھر کے اندر ہے. جب سجدہ کرتے ہیں ہم تو ایک امپریشن یہ پڑ سکتا ہے کہ ہم اس گھر کو سجدہ کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ ایسا سمجھتے ہیں، یقین جانے دنیا میں، دنیا میں بعض لوگ اس طرح سے بت پرستوں کو بت پرست سمجھتے ہیں. بعض لوگ مسلمانوں کے بارے میں تصور کرتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ اس کی ورشپ کرتے ہیں. بلکہ خود ہم نے بعض دفعہ انڈیا میں ایک دو لوگوں سے پوچھا کہ آپ کے کبھی دوستوں سے بات ہوئی کہ بتوں کی پوجا وغیرہ کے بارے میں، تو خود اپنے بعض مسلمان بچوں نے ہی کہا کہ وہ جواب دیتے ہیں تم بھی تو اس کی کالے گھر کی پوجا کرتے ہو. تو میں نے کہا کیا جواب دیا آپ لوگوں نے؟ کہنے لگے کہتے اعتراض تو صحیح ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ بعض مسلمانوں کو بھی کلیئر نہیں ہے. یاد رکھیں خانہ کعبہ کو سجدہ کرنا حرام ہے. ہم خانہ کعبہ کی طرف اللہ کو سجدہ کرتے ہیں، خانہ کعبہ کی طرف اللہ کو سجدہ کرتے ہیں. خانہ کعبہ مسجود نہیں ہے، اللہ مسجود ہے. بس بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو لوگوں کو کنفیوز کرتی ہیں. ہمارا کام ہر کنفیوژن کے بعد جو ہے وہ چیز کو ختم کرنا نہیں ہے، ہمارا کام ہے کنفیوژن کے بعد کنفیوژن کو ختم کرنا. وہ مائنس کرتے چلے جائیں گے، مائنس کرتے چلے جائیں گے، مائنس کرتے چلے جائیں گے، سب کچھ مائنس ہو جائے گا. اور بہت سارے کام ہیں کہ جو انسان کہتا ہے کرتا ہے، لیکن اس کے پیچھے چیزوں کو کلیئر کرنا پڑتا ہے. حتیٰ دعا، کیا معنی ہے دعا کے؟ دعا کے معنی یہ ہے کہ ہم محتاج ہیں،
دعا کے معنی قطع یہ نہیں ہے کہ اللہ اوپر ہے اور ہم نیچے جیسے مانگ رہے ہیں، اہل شرک ہے یہ، یعنی اللہ اوپر بیٹھا ہوئے دے دو، ماشاءاللہ ایسا ہے. جب کہا جاتا ہے کہ اللہ تو اوپر بیٹھا ہے ماشاءاللہ اللہ، اہل شرک ہو جائے گا. اس سے مراد ہوتی ہے وہ عظمت والا، نہ کہ وہ اوپر والا، اوپر والا بہت اوپر والا، کتنے اوپر والا. اب یہاں پہ جب کہا جاتا ہے اوپر والا تو یہ محاورہ ہو گیا ہے، اس سے مراد ہوتی ہے صاحب عظمت، حتیٰ اس سے بھی مراد ہوتی ہے صاحب عظمت. وہ لیا بھی شرک ہے. ایک انسان کہہ سکتا ہے کہ مسلمانوں کو اپنی بڑھتے ہوئے دیکھا ہے کہ ہمیں اللہ پہ یقین ہے. کون سے اللہ پہ؟ سمجھے اوپر ہے، کتنے اوپر ہے، کلیئر کرنا پڑے گا اس کو. مسلمان جو ہے سمجھتے ہیں اللہ اوپر ہے معاذ اللہ، جائے گا نا. یہ علامت اس کی نہیں ہے کہ اللہ اوپر ہے، یہ علامت اس کی ہے کہ ہم محتاج ہیں. تو یاد رکھے ہزاروں چیزیں ایسی ہیں کہ اس میں کلیریفیکیشن کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو چھوڑا نہیں جاتا، انہیں کلیئر کیا جاتا ہے. اب اگر خود اپنوں میں کنفیوژن ہونے لگے تو اس کے بھی معنی یہ ہے کہ یہ ماڈرن نہیں ہو رہی ہے، اس کا مطلب ہے یہ پیچھے جا رہے ہیں. صلوات پڑھیں محمد والا.